أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمى بعد احتلام. رواه الإمام أبو داود رحمه الله في سننه بإسناد صحيح. محترم حاضرين وناظرين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس میں یتیم کون ہیں اور یتیمی کب ختم ہوتی ہے، اس سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ یتیموں سے مراد ایسے چھوٹے بچے ہیں جن کے کمانے والا جو ہیں باپ موجود نہ ہو. اور اہل لغت، علماء لغت جو ہیں، کہتے ہیں کہ اولاد آدم میں یتیم وہ ہے جس کا باپ نہ ہو، اور جانوروں میں یتیم وہ ہیں جس کی ماں نہ ہو. اسی طرح ابن العربی المالکی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں کہتے ہیں کہ لغت میں یتیم اسے کہتے ہیں جس کا باپ موجود نہ ہو. اسی طرح علامہ ابن العسیر رحمۃ اللہ علیہ النہایہ فی غریب الحدیث میں فرماتے ہیں کہ انسانوں میں یتیم وہ ہے جس کا باپ فوت ہو جائے اور وہ بالغ نہ ہو. اسی طرح لغت میں جو ہیں عرب، لغت عرب میں اگر ہم دیکھیں تو عرب جو ہے بعض اوقات یتیم کا لفظ کمزور پر بھی جو ہے کمزور افراد کے لیے استعمال کرتے ہیں. جیسا کہ ایک واقعہ نقل کیا گیا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک خاتون آئی اور اس نے آ کر کہا کہ میں یتیم، تو اس بات پر ان کے ساتھی ہنس پڑے. تو آپ نے کہا کہ عورتیں سب ہی یتیم ہوتی ہیں، یعنی کمزور ہوتی ہیں. تو اس سے پتہ چلا کہ یتیم اس شخص کو کہتے ہیں، اس بچے کو یا اس بچی کو جو ابھی بالغ نہ ہوا ہو یا نہ ہوئی ہو اور اس کے والد کا جو ہے انتقال ہو جائے. اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یتیمی کب ختم ہوگی، کب تک ہم اس کو یتیم کہیں گے اور کب یتیم نہیں کہا جائے گا شرعاً. اس سلسلے میں جو حدیث میں نے شروع میں پڑھی ہیں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی صحیح روایت ابو داود کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا یتم بعد احتلام، کہ احتلام یعنی بلوغت کے بعد یتیم نہیں ہے، یتیمی کا تصور جو ہے نہیں کیا جائے گا. ایک اور روایت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے نقل کی گئی ہیں کہ خارجیوں نے جب بہت سارے سوالات اور شکوک و شبہات کا ازالے کے لیے جو ہے اپنے عباس سے کچھ سوالات کیے تھے، تو اس وقت انہوں نے یہ بھی سوال کیا تھا کہ یتیمی کب ختم ہو جاتی. تو اس کے جواب میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ قسم ہے کہ بعض اوقات آدمی ایسا ہوتا ہے کہ اس کی داڑھی نکل آتی ہے اور مگر وہ کوئی چیز لینے کا یا کوئی چیز جو ہے دینے کا اس بات پر قادر نہیں ہوتا، اور اچھی باتیں جو ہیں وہ نہیں کر پاتا، لیکن جب وہ اپنے فائدے کی جو ہے اچھی باتیں لوگوں سے کرنے لگے اور اچھے معاملات کرنے لگے تو یتیمی جو ہے اسے ختم ہو جائے گی. اس کو جو ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں کتاب الجہاد میں جو ہے ذکر کیا ہے. اسی طرح ابن العربی المالکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بچہ جب بالغ ہو جائے تو لغوی اعتبار سے جو ہے اسے یتیمی ختم ہو جاتی ہے، البتہ جب تک اس میں مالی تصرف کے سلسلے میں جو ہے رشد یعنی سمجھ بوجھ پیدا نہ ہو جائے وہ یتیمی کے حکم میں ہی ہوگا، یعنی اسے مالی تصرف کی اجازت جو ہے نہیں دی جائے گی. اسی طرح امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ یتیمی جو ہے خود بخود بلوغت کے وقت ختم ہو جائے گی. البتہ جمہور علماء، اکثر علماء جس میں امام شافعی، امام مالک رحمہ اللہ بھی موجود ہیں، کہتے ہیں کہ مجرد بلوغت اور عمر جو ہے بڑی ہونے سے وہ یتیمی کے حکم سے نہیں نکلے گا، بلکہ اس سے نکلنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اس میں اپنے دین اور اپنے مال کے متعلق جو ہے سمجھ بوجھ جو ہے اس میں ظاہر ہو، ورنہ اس پر مالی تصرفات کی پابندی لگانا واجب. اسی طرح امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے اس سلسلے میں
कि बच्चे की उम्र जो है 25 साल की होने के बाद, जब बच्चे की उम्र 25 साल हो जाए तो उससे जो है बच्चों का हुक्म ख़त्म हो जाएगा और वो जब रशीद कहलाएगा यानी समझ बूझ वाला होगा तो माली तसरुफात की पाबंदी उस पर नहीं लगाई जाएगी। लेकिन उलमा के तमाम अक़वाल को सामने रखने के बाद ये पता चलता है, जैसा जमहूर उलमा की जो राय हैं, कि सिर्फ जो है बालिग होने से कोई यतीमी से नहीं निकलेगा, अलबत्ता उसके पास उसके दीन के मामले में और इसी तरह माली तसरुफात के सिलसिले में जो है उसके अंदर रुज्द की कैफियत होनी चाहिए, समझबूत जो है ज़ाहिर होना चाहिए कि अच्छा है क्या बुरा है, कहाँ वो ख़र्च कर सकता है कहाँ नहीं खर्च कर सकता, कहाँ उसके लिए नुकसान होगा, ये तमाम चीज़ें जानना भी जो है उसके लिए ज़रूरी हैं। तो जमहूरी की राय जो है ज़्यादा सही मालूम होती हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला हम तमाम को सही मानों में जो सही बातें कुरान हदीस में और जिस पर उलमा का इत्तेफाक है उन बातों को सुनने समझने और उसी के मुताबिक जो है अमल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।